پاس کران جہالت فائد کیا اس کے لڑو پانوے یہ علمی اختلاف آش شباش کیا آش تا چھو طریق شباش تا چھو یہ طریق شنکے سو چھو تمہیں آئی اشالان یہ میں آئی پزن لیکھ پزن کرن اور جی فیس بک اس پر لکھا ہے بدبخت ہے زلیل اور جی لکھا نعوذ باللہ خزیر نہیں یہ چھو الفاظ شوبن کی حکام چھے گلتی گسید میں وہاں گوڑی نہیں تھی ہے کی گلتی مگر امی آئی چھو شیرون امی چھو علمی جواب دی اگر یہ وین ہے نحس بنازمانن نے یہ میں آئی ڈاکٹر علامہ اقبال پر بابر رحمت اللہ علیہ امی چھو علمی جواب دی تلحظ ہاو اگر یہ وین نسے گلتی اس مثال شاہ حمدانس امیر کبیر پر بابرڈے میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ بوزن چھوا امی سن تلحظ ہاو تلحظ ثابت کریت توجہ چھے میں کن اچھن پت فیس بک اس پر کھشت امی سن عزت اچھالن نا اچھن طریقہ تو اے وہ شو اوتر پیٹی ٹرینڈ چلان کشیر مز علم چھے اکھے کس خلاف آنے علم چھے لیک کڑان تو شا بوزن میں کن امی سن گسن بلحظ ہاو نچو امی سن بلکل سوشل میڈیا اس پر دیون امی سن دیون خوابیت مثال کے طور پر آو یہ تھی گستاکی رسول بھائی پر سبڑ بیڑے صلی اللہ علیہ وسلم تج حکن برداش گشت یل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نشان اسمز گستاکی گشت تجھو اکوی سزا سرطن سے جدا سرطن سے جدا تم ساتھ کسی مومن سی طاقت آسن سو کس تلوار تلون گردن جدا کرن تا شخص یس نبی اس خلاب لش شباش کس خلاف تچھن کمپرومائز یہ تچھو اگر چھ اختلاف ایسی کنی کچھ مز مثال ارشی بنن اشوت اوتر پیٹھ بنن حضرت سلطان العارفی پری بابڑ شیخ حمزہ تل سا باڑی بابڑ مخدومی رحمت اللہ علیہ تم اسا شاہ بند کرن پتا شاہ ترامن یل تت سوس ٹائم آسان مگر یہ چھو چھے یون چھے دیمو ہوئیت تو شا بوزا ہے مثال کے طور پر ہے تو یا سم مخدومی لیکن تو جو ونن ہے محبوب العالمن اوسا نکاح کروت تو ہی کیوں مخدومی لیکن محبوب العالمن دیدی موی جواب محبوب العالمن اوسا نکاح کروت کی لیکن تیم فرمو ہر مریدہ پسری من دو میون پرتکا مرید چو میون نیچو ہر مریدہ پسری من میون پرتکا نیچو مرید چو میون نیچو مثال کے طور پر چچی چہل اسرار سجی سر ہم لیکی شای حمدان امیر کبیر میر سید علی حمدان سجانگارن کزنگارن بیک وقت اس موجود کوئی تانگارن مز سجانگارن مز کم حضرت شای حمدان امیر کبیر سکر خاص پڑتی اختلاف شیخ نور دین نورانی تو ذرا سوچو بسو اہلی من منا تو سوچو اختلاف مک کریو علمی بحث کریو شیخنا شیخ نور دینی ہے علمو پر سوال علمدارت صاحب سین توجہ شاہ میں کن تمام سوالوں ہوں جواب آولے صدب پگائی چاپ میں باسن چچن تلی حدیث پرمت آج دارم فرمو الموجزات انبیاء حقن پیغمبرن ہندی موجزات کیا چھے حق والکرامات اولیاء حقن ولین کیا چھے کرامت تل چھوٹ سمانے لڑے چھنے کی آت پیٹ سو سوچ ذرا پر نالیج کر حسن دے نالیج آف ویزدم سو پر دے نالیج آف ویزدم یہ سو پر نہیں چھے یہ تون علامہ اقبالن پڑی بڑی بڑی رحمت اللہ علیہ مشکیہ بنیان مگر اس کیا کوئی دبن سبق پھر پڑھ صداقت کا شجاعت کا عدالت کا کیون علمہ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا مگر وقت کے جیت سے کرد اختلاف ہی ہوت چھے تجھت لڑائی ہوت چھے کرد برا بلا استعمال چھے کر اتمال فاظ استعمال یمنا زیباوش یمنا جائزوش کے
یل چ علمی اختلاف گشی ستلا کتاب تو علمی اختلاف قراغ دور سمنا کتابی ذری ناز یتی چی لکھت مگر میانی ٹاٹھی یل وہ اختلاف گو کھڑا یل مضاد مسئلہ بنیو وہ گو ضد کھڑا وہ چھ اکھ ونن نہ سب بریلوی چھکا نہ سا علوی چھکا نہ سا حملی چھکا نہ سا مالکی چھکا ولا از تراوی مساری قصتی ولا یم چیز تراوتی ولا گڑا بوزو قران تے حدیث قران کیا چھوانن تے حدیث کیا چھوانن اگر نبی سدو حدیث فرماون میں نبی نے فرمو میں نو ٹاٹو صاحب سبو اک زمان واتی میں اس امت اس پٹ شباش کات پٹ وکسرت الجال جالت گش عام شباش کیا گش عام وہ کنا چ جاہل بنے مت یمن علم جو دی شکیر یمن پتہ جی بے خبر چ وکسرت الجال ایم چ جالت اس مز عام گمت تاج دار فرمو جاہل بنن کسر سان وکسرت الفتن تو فتن گسن کسرت سان Thank you.